2023 से अदालत ने एक ऑर्डर कर लिया था कि खान साहब की ये मुलाकातें हर हाल में हो। हमारा और जेल इंतजामिया के दरमियान एक SOP तय हो गया था और हमने कई सारे अपने हकूक गिव अप कर दिए थे और इस मुलाकात के इस शेड्यूल पे हम एग्री कर गए थे कि 6 वकला की फैमिली मेंबर्स की ट्यूसडे वाले दिन मुलाकात होगी। ये तकरीबन आधा घंटा की मुलाकात है। इसको लार्जर बेंच ऑफ सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि इस मुलाकात हर हाल में हो। ये हमारी सब दोनों की कंसेंट से हुआ था, इंतजामिया के और PTI की। लेकिन बना अनफॉर्चुनेटली कि आज तक वो कोई मुलाकात नहीं हुई। न फैमिली की मुलाकात होती है, न लीडरशिप की मुलाकात हो रही है, न हमारी मुलाकात हुई है। मेरी खान साहब से लास्ट मीटिंग 16 अक्टूबर को हुई थी, जब तोशाखाना 2 का केस चल रहा था। हम ये समझते हैं कि इस ना मुलाकात से हालात मजीद खराब हो रहे हैं, इससे पेचीदगियां पैदा हो रही हैं, इससे नफरत की तरफ हम जा रहे हैं, इससे दूरियां बढ़ रही हैं, इससे अवाम में एक तशवीश बढ़ रहा है। खान साहब के साथ जब मुलाकातें होगी तो इससे हालात बेहतर होंगे। मैं ये भी रिक्वेस्ट करूंगा कि खान साहब के बारे में तो बाज लोगों ने यहां कहा कि मुलाकात हम रिस्ट्रिक्ट करते हैं, वहां ट्वीट आता है, लेकिन मैं ये रिक्वेस्ट करूंगा कि बुशरा बीबी के साथ तो उनकी फैमिली की मुलाकात तो आप कराएं। वो मुलाकात हमेशा इंडिपेंडेंट है, सेपरेट है खान साहब की मुलाकात से। बुशरा बीबी का तो कोई ट्वीट हैंडल नहीं है, उनकी फैमिली ने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। एटलीस्ट मेरी ये दरख्वास्त होगी कि आप ये मुलाकात जरूर कर लें। अच्छा, बाकी क्या कहेंगे ओवरऑल जो अभी सूरत हाल बनी हुई है, रास्ते बंद है, सारा कुछ है, तो देखिए ये रास्ते अब बंद नहीं करने चाहिए, रास्ता कोई निकालना चाहिए। कब तक आप रास्तों को बंद करेंगे, कब तक आप लोगों को कहेंगे 2 दिन मुलाकात की है, थर्सडे वाले दिन और ट्यूसडे वाले दिन, आप इसको पूरा साल बंद रखोगे? ये अवाम खान से जाने वाली नहीं है। ये जितनी मरतबा आप बंद करेंगे अवाम उतनी मरतबा ज्यादा आएगी। जितनी ज्यादा शिद्दत के साथ आप अवाम को कहेंगे, सख्तियां लगाएंगे, लोग इतने फोर्स के साथ आएंगे। खान साहब इस वक्त ऑलमोस्ट 90% पाकिस्तानियों के दिल के धड़कन है, लोग उनके दिल खान साहब के साथ हैं। लोग अब ये समझते हैं खान साहब के साथ ज्यादती हो रही। इस वक्त जो मुलाकातें नहीं हो रही तो वो लोग समझते हैं कि इवन ये गैर इंसानी सलूक है। मुलाकात हर हाल में होने चाहिए, ये सख्तियां ना हो, ये बैरिकेड जो लगे ये खत्म हो। हम कोई गुरेला फोर्स नहीं है, लेकिन मैं चीफ जस्टिस पाकिस्तान से रिक्वेस्ट करूंगा, मैं चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारी कंटेम्प्ट पिटीशन है आपके पास है, हम कहाँ जाए, अदालत में हम आए, आप लोगों ने सुना नहीं, केस लगाया नहीं। वो केस जो मैक्सिमम 35 दिन में जिसका तस्फिया करना होता है, जिसमें आप जजमेंट को, सेंटेंस को सस्पेंड करके बेल देते हैं, वो केस 11 महीने में लगा तक नहीं। अदालत में जाते हैं, वहां इंसाफ नहीं मिल रहा, पार्लियामान में बात करते हैं, वहां कोई कुछ नहीं बन रहा। तो इन हालात में अवाम क्या करे? अवाम खान साहब के साथ है। मैं दरख्वास्त करूंगा कि ये मुलाकातें हो, ये मुलाकातें ज्यादा हो तो ये तपश भी कम होगी, ये मिसअंडरस्टैंडिंग भी खत्म होगी और बेहतरी की तरफ चले जाएंगे। अगर ऐसे हालात रहे तो ये जमहूरियत के लिए अच्छा नहीं होगा। अगर एक बड़ी पार्टी के वर्कर और इदारे आपस में ऐसी मुश्तगरेबान होंगे तो ये नुकसानदेह होगा। मुलाकात के हवाले से हुकूमत से भी कोई दोबारा बातचीत होगी आपकी, क्योंकि पहले भी आपने बातचीत की है मुलाकात के हवाले से, और दोबारा आज आपको इजाजत नहीं दी गई, दोबारा रुजू किया जाएगा? देखो, हम तो हर मर्तबा चाहते हैं कि रुजू करें, लेकिन हम ये कह रहे हैं कि कब तक रुजू करते रहेंगे? ये हमारा राइट भी है, हक भी है, अदालत का ऑर्डर भी है। तो इसका बार बार तो नहीं हो सकता कि हर मर्तबा जाए और कहे कि हम आपसे कोई भीख मांग रहे हैं, इंसाफ मांग रहे हैं जी के आपके पास आए, आप दरवाजा खोलो, फिर कहो एक बंदा जाए 4 रुके। 4-6 बंदों की मुलाकात है, आधा घंटा की तो मुलाकात है। कौन सी खबरें वहां से आनी है, क्या कुछ होना है? पहले मुलाकातें होती थी, दोबारा मुलाकातें शुरू हो तो क्या होगा? एटलीस्ट ये तो होना चाहिए। लेकिन हम कोशिश करेंगे, हर जगह जाएंगे ताकि खान साहब के साथ मुलाकात हो। देखिए, गवर्नर राज KPK में नहीं लग सकता। KPK का सूबा जो है वो आईन कानून के मुताबिक चल रहा है। KPK में गवर्नर राज की कोई गुंजाइश नहीं है। ये वो लोग कह रहे हैं जो सिस्टम के बेनिफिशरी हैं, जो अनइलेक्टेड होकर के कह रहे हैं कि हमारे पास अवामी इख्तियारात आए। KPK का सूबा इवन अदरवाइज भी गवर्नर रूल का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। इंशाल्लाह गवर्नर रूल नहीं लगेगा। साहब, अगर आपकी बानी PTI से मुलाकात हो जाती है तो क्या एश्योर करेंगे कि इदारों के खिलाफ कोई ट्वीट नहीं आएगा, कोई बात नहीं होगी? क्योंकि मन मसला ही तो इदारों के खिलाफ बातचीत का या कोई ट्वीट का। देखें, मैं सबसे दरख्वास्त करूंगा कि कुछ भी हो जाए, तलखी इतनी ना बढ़ाओ कि वो नफरत की तरफ जाए। कुछ भी हो जाए, आप मुलाकातें रिस्ट्रिक्ट ना करो, बहनों की मुलाकातों पे आप सियासत ना करो। मैं कह रहा हूं कि चलो, खान साहब का तो जिक्र किया आपने कि वहां ट्वीट है, बुशरा बीबी का कौन सा ट्वीट है जो आप मुलाकात नहीं करा रहे?
بشرا کی بیوی کی فیملی نے کون سی پریس کانفرنس کی ہے جو ان کی ملاقات نہیں ہو رہی؟ ان کی ملاقات تو سپریٹ ہے، وہ ملاقات تو کراؤ. اور بشرا بیوی اور خان صاحب کی ملاقات آئین اور قانون اور رولز کے مطابق ہو رہا ہے، ان دونوں کو تو جیل میں ملاؤ، وہ وہاں ایک جگہ پہ ہوتے ہیں. اگر آپ ان کو ملاقات نہیں کریں گے تو آپ کون سا اندیہ دے رہے ہیں؟ پھر آپ کہیں جی کہ لوگ نہ کریں. دیکھیں ہونے چاہیے، اب بہتری کی طرف جانے چاہیے. 2023 سے عدالت نے ایک آرڈر کر لیا تھا کہ خان صاحب کی یہ ملاقاتیں ہر حال میں ہو. ہمارا اور جیل انتظامیہ کے درمیان ایک SOP طے ہو گیا تھا اور ہم نے کئی سارے اپنے حقوق گیو اپ کر دیے تھے، اور اس ملاقات کے اس شیڈول پہ ہم ایگری کر گئے تھے کہ 6 وکلاء کی فیملی ممبرز کی ٹیوزڈے والے دن ملاقات ہوگی. یہ تقریباً آدھا گھنٹہ کی ملاقات ہے. اس کو لارجر بینچ آف سپریم کورٹ نے بھی کہا تھا کہ اس ملاقاتیں ہر حال میں ہو. یہ ہماری سب دونوں کی کنسنٹ سے ہوا تھا، انتظامیہ کے اور PTI کی. لیکن بنا انفارچونیٹلی کہ آج تک وہ کوئی ملاقات نہیں ہوئی. نہ فیملی کی ملاقات ہوتی ہے، نہ لیڈرشپ کی ملاقات ہو رہی ہے، نہ ہماری ملاقات ہوئی ہے. میری خان صاحب سے لاسٹ میٹنگ 16 اکتوبر کو ہوئی تھی جب توشخانہ 2 کا کیس چل رہا تھا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس نہ ملاقات سے حالات مزید خراب ہو رہے ہیں، اس سے پیچیدگیاں پیدا ہو رہی ہیں، اس سے نفرت کی طرف ہم جا رہے ہیں، اس سے دوریاں بڑھ رہی ہیں، اس سے عوام میں ایک تشویش بڑھ رہا ہے. خان صاحب کے ساتھ جب ملاقاتیں ہوگی تو اس سے حالات بہتر ہوں گے. میں یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کہ خان صاحب کے بارے میں تو بعض لوگوں نے یہاں کہا کہ ملاقات ہم ریسٹرکٹ کرتے ہیں، وہاں ٹویٹ آتا ہے. لیکن میں یہ ریکویسٹ کروں گا کہ بشرا بیوی کے ساتھ تو ان کی فیملی کی ملاقات تو آپ کرائیں. وہ ملاقات ہمیشہ انڈیپینڈنٹ ہے، سپریٹ ہے خان صاحب کی ملاقات سے. بشرا بیوی کا تو کوئی ٹویٹ ہینڈل نہیں ہے، ان کی فیملی نے کوئی پریس کانفرنس نہیں کی. ایٹ لیسٹ میری یہ درخواست ہوگی کہ آپ یہ ملاقات ضرور کر لیں. اچھا، باقی کیا کہیں گے اوور آل جو ابھی صورتحال بنی ہوئی ہے، راستے بند ہے، سارا کچھ ہے تو دیکھیں یہ راستے اب بند نہیں کرنے چاہیے، راستہ کوئی نکالنا چاہیے. کب تک آپ راستوں کو بند کریں گے؟ کب تک آپ لوگوں کو کہیں گے 2 دن ملاقات کی ہیں، تھرسڈے والے دن اور ٹیوزڈے والے دن، آپ اس کو پورا سال بند رکھو گے؟ یہ عوام خان سے جانے والی نہیں ہے. یہ جتنی مرتبہ آپ بند کریں گے عوام اتنی مرتبہ زیادہ آئے گی. جتنی زیادہ شدت کے ساتھ آپ عوام کو کہیں گے، سختیاں لگائیں گے، لوگ اتنے فورس کے ساتھ آئیں گے. خان صاحب اس وقت آلموسٹ 90% پاکستانیوں کے دل کے دھڑکن ہیں. لوگ ان کے دل خان صاحب کے ساتھ ہیں. لوگ اب یہ سمجھتے ہیں خان صاحب کے ساتھ زیادتی ہو رہی. اس وقت جو ملاقاتیں نہیں ہو رہی تو وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ایون یہ غیر انسانی سلوک ہے. ملاقات ہر حال میں ہونے چاہیے، یہ سختیاں نہ ہو، یہ بیریکیڈ جو لگیں یہ ختم ہو. ہم کوئی گوریلا فورس نہیں ہے. لیکن میں چیف جسٹس پاکستان سے ریکویسٹ کروں گا، میں چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریکویسٹ کروں گا کہ ہماری کنٹمپٹ پٹیشن ہے آپ کے پاس ہے، ہم کہاں جائیں؟ عدالت میں ہم آئیں. آپ لوگوں نے سنا نہیں، کیس لگایا نہیں. وہ کیس جو میکسیمم 35 دن میں جس کا تصفیہ کرنا ہوتا ہے، جس میں آپ ججمنٹ کو، سینٹنس کو سسپینڈ کر کے بیل دیتے ہیں، وہ کیس 11 مہینے میں لگا تک نہیں. عدالت میں جاتے ہیں وہاں انصاف نہیں مل رہا، پارلیمان میں بات کرتے ہیں وہاں کوئی کچھ نہیں بن رہا. تو ان حالات میں عوام کیا کرے؟ عوام خان صاحب کے ساتھ ہے. میں درخواست کروں گا کہ یہ ملاقاتیں ہو، یہ ملاقاتیں زیادہ ہو تو یہ تپش بھی کم ہوگی، یہ مس انڈرسٹینڈنگ بھی ختم ہوگی اور بہتری کی طرف چلے جائیں گے. اگر ایسے حالات رہے تو یہ جمہوریت کے لیے اچھا نہیں ہوگا. اگر ایک بڑی پارٹی کے ورکر اور ادارے آپس میں ایسی مشت و گریبان ہوں گے تو یہ نقصان دہ ہوگا. ملاقات کے حوالے سے حکومت سے بھی کوئی دوبارہ بات چیت ہوگی آپ کی؟ کیونکہ پہلے بھی آپ نے بات چیت کی ہے ملاقات کے حوالے سے، اور دوبارہ آج آپ کو اجازت نہیں دی گئی، دوبارہ رجوع کیا جائے گا؟ دیکھو ہم تو ہر مرتبہ چاہتے ہیں کہ رجوع کریں، لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ کب تک رجوع کرتے رہیں گے؟ یہ ہمارا رائٹ بھی ہے، حق بھی ہے، عدالت کا آرڈر بھی ہے. تو اس کا بار بار تو نہیں ہو سکتا کہ ہر مرتبہ جائے اور کہے کہ ہم آپ سے کوئی بھیک مانگ رہے ہیں، انصاف مانگ رہے ہیں. جی کہ آپ کے پاس آئے، آپ دروازہ کھولو، پھر کہو ایک بندہ جائے 4 رکے. 4-6 بندوں کی ملاقات ہے، آدھا گھنٹہ کی تو ملاقات ہے. کون سی خبریں وہاں سے آنی ہے؟ کیا کچھ ہونا ہے؟ پہلے ملاقاتیں ہوتی تھی، دوبارہ ملاقاتیں شروع ہو تو کیا ہوگا؟ ایٹ لیسٹ یہ تو ہونا چاہیے. لیکن ہم کوشش کریں گے، ہر جگہ جائیں گے تاکہ خان صاحب کے ساتھ ملاقات ہو. دیکھیں گورنر راج KPK میں نہیں لگ سکتا. KPK کا صوبہ جو ہے وہ آئین قانون کے مطابق چل رہا ہے. KPK میں گورنر راج کی کوئی گنجائش نہیں ہے. یہ وہ لوگ کہہ رہے ہیں جو سسٹم کے بینیفیشری ہیں، جو ان الیکٹڈ ہو کر کے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس عوامی اختیارات آئے. KPK کا صوبہ ایون ادروائز بھی گورنر رول کا متحمل نہیں ہو سکتا. انشاءاللہ گورنر رول نہیں لگے گا. صاحب اگر آپ کی بانی پٹکے سے ملاقات ہو جاتی ہے تو کیا ایشور کریں گے کہ
اداروں کے خلاف کوئی ٹویٹ نہیں آئے گا, کوئی بات نہیں ہوگی, کیونکہ من مسئلہ ہی تو اداروں کے خلاف بات چیت کا یا کوئی ٹویٹ کا. دیکھیں, میں سب سے درخواست کروں گا کہ کچھ بھی ہو جائے تلخی اتنی نہ بڑھاؤ کہ وہ نفرت کی طرف جائے. کچھ بھی ہو جائے آپ ملاقاتیں ریسٹرکٹ نہ کرو, بہنوں کی ملاقاتوں پہ آپ سیاست نہ کرو. میں کہہ رہا ہوں کہ چلو خان صاحب کا تو ذکر کیا آپ نے کہ وہاں ٹویٹ ہے, بشرا بی بی کا کون سا ٹویٹ ہے جو آپ ملاقات نہیں کرا رہے؟ بشرا کی بی بی کی فیملی نے کون سی پریس کانفرنس کی ہے جو ان کی ملاقات نہیں ہو رہی؟ ان کی ملاقات تو سپریٹ ہے, وہ ملاقات تو کراؤ. اور بشرا بی بی اور خان صاحب کی ملاقات آئین اور قانون اور رولز کے مطابق ہو رہا ہے, ان دونوں کو تو جیل میں ملاؤ, وہ وہاں ایک جگہ پہ ہوتے ہیں. اگر آپ ان کو ملاقات نہیں کریں گے تو آپ کون سا اندیا دے رہے؟ پھر آپ کہیں جی کہ لوگ نہ کریں. دیکھیں, ہونے چاہیے, اب بہتری کی طرف جانے چاہیے.